listeningink.com. اربعین دراصل عربی کا لفظ ہے اور اس کے معنی ہے چالیس کے، کیونکہ حضرت امام حسین علیہ السلام کا خانوادہ جو قید یزید میں تھا دمشق میں، وہاں سے رہائی پا کر جب وہ کربلا معلیٰ پہنچے ہیں تو وہ محرم کے بعد چالیسواں دن تھا، اس اعتبار سے اس کو اربعین کہا جاتا ہے، یعنی جس کو ہم اردو میں ہمارے ہاں چہلم کا لفظ استعمال کرتے ہیں اسی کے لیے چہلم، چالیسواں، اربعین، یہ سب سیم ورڈس ہیں۔ یہاں ماربل آرچ لندن میں اس وقت یہ اربعین کا 38واں جلوس ہے، اور امام حسین علیہ السلام کے روز اربعین کے اس یاد میں کہ جو کربلا معلیٰ میں منائی جا رہی ہے، جہاں آپ نے محسوس کیا ہوگا عالمی میڈیا کے ذریعے سے کہ نجف سے کربلا تک لوگ پیدل واک کرتے ہیں اور وہاں پہ کربلا معلیٰ پہنچ کر امام حسین کو ان کی عظیم قربانی کا خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، اسی کی یاد یہاں پر بھی منائی جا رہی ہے، یہاں پر امام حسین کا چہلم منا رہے ہیں۔ اس جلوس میں ماشاءاللہ مختلف مذاہب، مختلف مسالک اور مختلف مکاتیب کے افراد تشریف لاتے ہیں، اور یہاں اسپیکرز کی حیثیت سے بھی ان کو انوائٹ کیا جاتا ہے۔ یہاں ابھی کرسچن پادری نے اسپیچ دی تھی اپنی، اس کے بعد بوہرہ مذہب کے کمیونٹی کے یہاں نمائندے تشریف لائے ہوئے ہیں، دیگر عرب، فارسی، ایرانی، افغانی، پاکستانی، انڈینز، ہر خطے سے لوگ یہاں آتے ہیں، اس جلوس میں شرکت کرتے ہیں اور امام حسین علیہ السلام کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ یہاں کسی قسم کی کوئی قدغن نہیں ہے کہ کون آ سکتا ہے اور کون نہیں آ سکتا ہے، یہ دعوت عام ہے۔